मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक और दुआ कि या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस अस्लिह ली शानी कुल्लह वला तकिल्नी इला नफ्सी तरफत आइन वला अक़ल्ल मिन ज़ालिक। ए अल्लाह तू हमें हमारे हवाले ना कर। क्या जबरदस्त अल्फाज हैं यार। तो ये अल्फाज नबूवत की जबान से निकले हुए अल्फाज हैं, तो अजीब तो होंगे ना। ए अल्लाह तू हमें हमारे हवाले ना कर। देखो, इंसान जितना अपनी हिफाजत खुद कर सकता है, कोई और कर सकता है? कोई भी नहीं कर सकता। मैं अपने साथ जितना मुखलिस हूंगा, कोई और हो सकता है? लेकिन इस दुआ में हमें बताया जा रहा है अल्लाह हमें मेरे हवाले नहीं कर भाई, क्योंकि हम नफ्स के हाथों अपना बेड़ा गर्क कर देंगे। हम सही को गलत और गलत को सही कर देंगे। जैसे माँ बच्चे को बच्चे के हवाले नहीं करती है, माँ बच्चे पे निगरानी खुद करती है। बच्चा अगर गलत सिमत में जाएगा ना, तो माँ समझाती नहीं है कि बेटा ये नहीं करो, एक चवाट लगाती है कि ये करने दिया नहीं जाएगा तुझे। भाई बच्चे को नजला है, जुकाम है, खांसी है, बुखार है, बच्चा कोल्ड ड्रिंक मांग रहा है, माँ को पता है ये पिया तो नमूनिया हो जाएगा इसको, तो माँ पहले तो समझाएगी बेटा बुरी बात। बच्चा फिर भी लेगा तो माँ समझाती रहेगी बिठा के उसको, नहीं बेटा बुरी बात, बेटा तुमको मैंने तुम्हारे हवाले किया, जाओ अब तुम अच्छा बुरा खुद फैसला करना, मैं तुम्हें समझा रही हूं ये गलत चीज है। ना ना ना, माँ बोतल हाथ से लेगी और एक रख के लगाएगी। अगर पाकिस्तानी माँ है तो रख के पूरी उंगलियां उसके मुंह पे छाप देगी। और बच्चा, मैंने तो माओ को देखा यार, बच्चों को ऐसे पीटती हैं, अल्लाह की पनाह है यार। मशहूर तो ये कि बाप जालिम होता है, लेकिन जो मैंने माओ से बच्चे पिटते हुए देखते हैं ना, देखे हैं ना, ऐसा घुमाएंगे ना वो लट्टू की तरह घूमेगा। तो हम भी अल्लाह से दुआ मांगे, ऐ अल्लाह हमें गुनाह करने ही ना दे और हमें हमारे हवाले मत कर। अगर हमें हमारे हवाले कर दिया भाई, हम इज्जत शोहरत देख के माइल हो जाएंगे, इज्जत की तरफ, शोहरत की तरफ, दौलत की तरफ और इन सब चीजों की तरफ दिल माइल हो जाएगा। आखिरत भूल जाएंगे और इसी को अपना, दुनिया को अपना बाप बना लेंगे। तो अल्लाह हमें तू हमारे हवाले मत कर। ला तकिलना इला अनफुसिना तरफत आइन, कितनी देर हवाले ना कर। भाई हो सकता है अल्लाह तू 12 घंटे हमें हमारे हवाले कर, लेकिन 12 घंटे खुद निगरानी करना। ना ना ना, ए अल्लाह पलक झपकने के बकदर भी हमें हमारे हवाले ना कर। और आगे अल्फाज है ला अकल्ला मिन ज़ालिक, पलक झपकने में भी बहुत टाइम लगता है, क्योंकि अगर पलक झपकने में सेकंड का 1000वां हिस्सा इसमें भी हमारे हवाले किया, उसमें भी बिगड़ जाएंगे हम। तो अल्लाह वो सेकंड के 1000वें हिस्से, पलक झपकने से कम टाइम में भी हमें हमारे हवाले ना करना, पूरी निगरानी हमारी कर। जिस तरह भी तू हमें सीधे रास्ते पे चला, हमें मंजूर है, बस हमें सीधे रास्ते पे चलना है। खुद भी नवासीना इलल बिर्रि वत तक़वा, ना चले ना अल्लाह पेशानी से पकड़ के घसीट के चला। तू हमें चलना तो देखो खुद ही है, कोशिश खुद ही करनी है, लेकिन जब दुआ मांगी जाएगी तो फिर दुआ तो भाई भिखारियों की तरह मांगी जाती है। तो उसमें हमें यह सिखाया है कि दुआ जब मांगनी है अल्लाह से, तो अपने आप को ऐसा शो करना है जैसे हमसे ज्यादा नालायक दुनिया में कोई है ही नहीं। और हकीकत भी यही है, इसमें क्या शर्माना है, क्या ख्याल है? आपको गुस्सा आ रहा था कि नहीं हम कहां से नालायक हैं? भाई सब एक जैसे हैं, टोपी उल्टी पहनने से थोड़ी कुछ होता है। खैर मजाक कर रहा हूं आपसे। तो अल्लाह के सामने भाई, और हकीकत भी यही है, हम नालायक लोग हैं सारे। तो अल्लाह से यही कहना है कि अल्लाह हमें हमारे हवाले एक सेकंड के लिए भी नहीं करना, हम बिगड़ जाएंगे। तो तूने बाकी फिर अपनी निगरानी करनी है, खुद अमल करना है। कि मैं तो एक चीज दुनिया के बारे में सोचता हूँ, हजरत उमर ने लिखा था ना अंगूठी पे, कफा बिल मौती वाइजन, मौत नसीहत के लिए काफी है। हकीकत है, मौत नसीहत के लिए काफी है। हम सब आज से 50 साल के बाद ये बयान होगा यहाँ पे, 50 साल के बाद ना मैं हूंगा ना आप, हम सब लेटे। और अगर मैं हुआ भी ना, तो आप कहोगे काश ना होते तो ज्यादा अच्छा था। बात करते हैं, खांसते ज्यादा हैं। घंटा हो गया यहाँ बैठे हुए, 2 घंटे बाद बाबा जी यहाँ पहुंचे हैं बयान में, और खांस ज्यादा रहे हैं और बयान कम कर रहे हैं। और 4 शादियों की तो बात ही नहीं कर रहे, पता नहीं क्या हो गया। 100 साल में कौन बात करेगा 4? क्या ख्याल, पता नहीं क्या हो गया। मुफ्ती साहब, आप 50 साल पहले के बयान सुनो और आज के सुनो, बहुत फर्क आ गया। वो मुफ्ती रहे नहीं है। तो इतनी जल्दी मौत आती है भाई, कुछ पता नहीं है कौन कब निकल जाए पतली गली से।
تو یہ چیزیں سوچتے رہنا چاہیے تاکہ یہ دنیا کو ہم عذاب بنا کے اپنے اوپر مسلط نہ کریں. اور یہ جو کامیاب لوگوں کی ویڈیوز ہیں نا, اتنی دولت کما لی اور یہ کر لیا, ان سے کبھی متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ قارون ہے جو خزانے لے کے گھومتا تھا, دنیا کو دکھاتا تھا, تو لوگوں نے کہا واہ اتنی دولت اتنی دولت. تو اہل علم نے کیا کہا؟ قرآن کہتا ہے وَإِلَكُمْ لکم, تباہ ہو جاؤ بھائی, اس پہ کیا مر رہے ہو, سب چھن جانے والی چیز ہے. تو نیک عمل کرو, اس کو فوکس کرو زیادہ. پھر دولت آ جائے تو نعمت ہے, اچھی بات ہے, نہیں آئے کوئی بات نہیں, انجوائے. غربت کو کیا, میرے پاس جب لوگ آتے رہے ٹینشن دور کرنے کے لیے, مجھے لگتا ہے مجھے جوتا نہ مارتے پکڑ کے. مجھے لگتا ہے کہ میں اس کو بتا رہا ہوتا ہوں نا, وہ سمجھتا ہے کہ جب یہ پریشان ہو گیا تو میں اس کو نسخہ بتاؤں گا پریشانی دور کرنے کا, میں اس کو طریقہ بتاؤں گا, یعنی اس کے جو چیز یہ چاہتا ہے اس کو مل جائے یہ بتاؤں گا میں اس کو. جیسے پیسے نہیں ہیں تو وہ اس کا خیال ہے مفتی صاحب ایک بزنس بتائیں گے جس سے نوٹ چھاپنے کی مشین بن جائے گا, یہ تو اس سے میری ٹینشن کیا ہو جائے گی پھر دور. رشتہ نہیں ہو رہا, عشق ہو گیا ہے, شادی نہیں ہو رہی, تو میں اس کو طریقہ بتاؤں گا اس طریقے سے ہو جائے گی. تو میں کوئی طریقہ نہیں بتاتا, میں اسے یہ بتاتا ہوں کہ نہیں ہو رہی, انجوائے کرو. ٹھیک ہے, کیا کرو, ٹینشن میں پیسے نہیں ہیں تو وہ آتا ہے اس امید پر کہ مفتی صاحب کے اتنے تجربے ہیں, تاجروں کے نمبر دیں گے اور یہ کریں گے اور وہ کریں گے, تو میں اس کو غربت میں انجوائے کرنے کے مشورے دینا شروع کر دیتا ہوں. تو بعض تو نیک ہوتے ہیں, سمجھ جاتے ہیں کہ یار خوش ہو کے جاتے ہیں, مفتی صاحب آپ نے ٹینشن کیا کر دی دور. تو ایسے ایسے نسخے بتاتا ہوں نا, آپ نہ کوئی مجھ پہ کوئی چڑھ دوڑو. تو وہ کہتے ہیں مفتی صاحب جب بے روزگار ہیں, مسئلہ بچوں کی فیسیں نہیں جا رہی, میں کہتا ہوں اسکول سے نکال لو, ٹینشن ختم. کیا کہہ رہے ہو مفتی صاحب, اسکول سے نکال لیں پھر کیا ہوگا, ٹماٹر بیچیں گے اور کیا ہوگا. کیا کہہ رہے ہو مفتی صاحب, ٹماٹر بیچیں گے, کیا ہو گیا بھائی, یہ ٹماٹر جو بیچتے ہیں یہ ٹماٹر گرنیڈ بیچ رہے ہیں یا کیا بیچ رہے ہیں, ٹماٹر ہی تو ہیں. تو وہ میں ایکسٹریم پہ لے جاتا ہوں اس کو نا, پھر کیا ہوگا, پھر کیا ہوگا, پھر کیا ہوگا, پھر کیا ہوگا. تو پھر میں اس کو ایک لطیفہ سناتا ہوں, آخر میں اینڈ ہوتا ہے وہ لطیفہ. میں کہتا ہوں بھائی تیرے دل میں دنیا کی محبت ہے, تو اگر سونے کے ڈلیاں بھی بیچے گا نا تو سکون میں. حقیقت ہے, جو دنیا کو مسافر خانہ نہیں سمجھتا نا, وہ پاکستان کا صدر بن کے بھی ٹینشن میں ہی رہے گا, ٹینشن لے گا بھی, ٹینشن دے گا بھی. وہ تو دنیا کو مسافر خانہ سمجھے تو خوشی تو اس کی زندگی میں ہے, ٹماٹر بیچ کے بھی خوش ہے, اور دولت آئے گی تو اور خوش ہو جائے گا وہ. دنیا نعمت انہی لوگوں کے لیے جو دنیا کو مسافر خانہ سمجھتے ہیں, خوشی صرف انہی کے نصیب میں ہوتی ہے. جو نہیں سمجھتے میرے بھائی, ان کی ساری ضرورتیں بھی پوری ہو جائیں وہ کم بخت خوش پھر بھی نہیں رہ سکتے. ان پر ایسی نحوست اللہ نے مسلط کی ہے, وہ دولت کے انبار بھی ہو جائیں گے نا, وہ کم بخت خوش نہیں ہوگا. تو کہاں سے کہاں بات چلے گی, بس وہ ایک لطیفہ سنا دوں, بہت دفعہ سنا چکا ہوں, ایک اینڈ اچھا ہو جائے نا تاکہ بیان کا. وہ ایک آدمی تھا نا جو ٹینشن نہیں لیتے, ان کی مثال دے رہا ہوں. وہ ایک نوجوان نا سمندر کے کنارے پڑا ہوتا تھا, بنیان پہن کے لیٹا ہوا ہے. کوئی بزرگ آئے, کہنے لگے بیٹا کچھ پڑھ کیوں نہیں لیتے. کہتا ہے پھر کیا ہوگا, اچھا سگریٹ بھی پی رہا ہے, دھواں ناک سے بھی نکال رہا ہے, منہ سے بھی نکال رہا ہے, بیٹا کچھ پڑھ کیوں نہیں لیتے. انکل پڑھنے کے بعد کیا ہوگا, میں میٹرک کرنا, کتنے سال میری 10 سال میں. انکل 10 سال میں میٹرک کیا, پھر کیا ہوگا. کہتے ہیں پھر 2 سال کرنا, انٹر ہو جائے گا. پھر کیا, پھر BA کر لینا. پھر کیا, پھر جی ماسٹرز کر لینا. پھر کیا, پھر جی یہ کر لینا وہ کر لینا. 18-20 سال نکال دیے اس کے نا. انکل پھر کیا ہوگا, بیٹا پھر اچھی جاب ملے گی. انکل پھر کیا ہوگا, جاب ملے گی تو پھر شادی ہو جائے گی اچھی جگہ. انکل پھر کیا ہوگا, پھر بیٹا اولاد ہوگی تمہاری. پھر کیا ہوگا, بڑا گھر بنانا. پھر کیا ہوگا, لائف کو انجوائے کرنا. تو کہہ رہے ابھی کیا کر رہا ہوں میں, ابھی کیا کر رہا ہوں. انکل آپ جو طریقہ بتا رہے ہو نا, اس کو تو پتہ نہیں کتنا ٹائم لگے اور انجوائے ہو کے نہ ہو. ہر مرحلے پر رکاوٹیں. ابھی کیا ہے, فری پکڑ کا انجوائے. تو یہ غلط تھا, یہ ایسا نہیں کہ آپ بھی اسی طرح انجوائے کرنا شروع کر دیں. تو لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ پریشانیاں دور کرنا, آپ کی حاجتیں پوری کرنا, یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے, یہ آپ کے کہنے سے نہیں ہوگا. ہاں ٹینشن مسلط کرنا, اس کا اللہ نے آپ کو اختیار دیا. دنیا کو مسافر خانہ سمجھنا شروع کر دو بھائی, تو غموں میں بھی خوشیاں, اور اگر مسافر خانہ نہیں سمجھتے تو خوشیوں میں بھی کیا غم. تو وہ دعاؤں کی کتاب لازمی خریدیں, صحیح ہے نا, اس میں بہت زبردست دعائیں ہیں. اس سے یہ پتا چلے گا کہ ہمیں مانگنا کیا ہے بھائی. تو آہستہ آہستہ دماغ بدلنا شروع ہو جائے گا کہ ہم جن چیزوں کو فوکس کر رہے ہیں وہ بھی ہیں, لیکن وہ دوسرے درجے میں ہیں. کہیں شادی کرنا چاہتے ہو تو دعائیں مانگ لو. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے.